بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اما بعد معزز ناظرین کرام, اگر کسی کو آدھے سر کا درد اور دائمی درد ہو تو قرآن پاک میں اس کا بھی علاج موجود ہے. دار الافتاء دار العلوم دیوبند کے فتوے میں یہ وظیفہ بتایا گیا ہے کہ ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ سور فاتحہ پڑھنا ہے اور اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کر دم کر لینا ہے, تو پھر انشاءاللہ وہ آدھے سر کا درد جاتا رہے گا. شرط یہ ہے کہ پورے اخلاص کے ساتھ, پورے یقین کے ساتھ, اللہ پر پورے اعتماد کے ساتھ یہ عمل کریں گے تو پھر انشاءاللہ ضرور وہ آدھے سر کا درد جاتا رہے گا. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.